दिल वही है। हमारी सरिश्तों में, हमारे सलबों में खुदा ने नेमत जो मोहब्बत है उसको रखा हुआ है। दूर नहीं कोई हो सकता, ताखीर हो सकती है, ताखीर हो जाती है, देर हो जाएगी। अब हो सकता है कि कोई जो है वो ऐसी बातें करे कि हम देर से पहुंचे, तो इसमें हमें होशियार रहना है। यानी मैं बहुत ही एहतियात से गुफ्तगू कर रहा हूँ क्योंकि फिर लोग नाराज हो जाते हैं। यानी हम क्यों ताखिर होने दें? जब करबला बरपा हुई हो तो जब इमाम खाने काबा के तवाफ़ को रोज़े तरावे पर, यानी उस वक्त पे कि जब लोग मना, अरफा और ये सब मराज से के हज को अंजाम दे रहे हों, इमाम ने एहराम तोड़ दिया, छोड़ दिया और इमाम निकल पड़े,
امام نکل پڑے. اب کیا ہونا چاہیے تھا, کیا ہونا چاہیے تھا, کہاں جائیں لوگ, لوگ کہاں جائیں؟ لوگ حج کرتے رہے, مکہ کے گرد طواف کرتے رہے, اور یہ کعبہ کا فرزند یہی تو دکھانا چاہ رہے تھے کہ امام, کہ محور امام ہے, خانہ کعبہ کے سامنے سے گزر رہا ہے, جا رہا ہے, اس کے پیچھے جاؤ, وہاں کیا کر رہے ہو, کون سی عبادت ہوگی, جو امام فرما رہے ہیں وہ کرو. لیکن یہ تو ہم تاریخی واقعہ سنتے ہیں, گزر جاتے ہیں, بس ٹھیک ہے, ہوا ہوگا. وہ لوگ تھے, ہم تھوڑی تھے, وہ تھے, ہم خود ہوتے تو کیا کرتے. 1400 سال بعد حقانیت کھل چکی ہے, پہلے اتنی کھلی بھی نہیں تھی. عزیزان محترم, آسان نہیں تھا. بڑے بڑے لوگ جنہوں نے خواص تھے, جانتے تھے, سارے معاملات جانتے تھے, نہیں آئے. اپنے اندر ہستیاں تھے, اپنے اندر شناخت تھے, نہیں درک کر پائے کہ یہ معاملہ کیا ہو رہا ہے, نہیں پہچان پائے. اور اسی کا نتیجہ آج ہم پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں. آج تک لوگ غافل ہیں, نہیں پہچانتے. دیکھیں, دو طرح کی استکباریت ہے. ایک ابلیس نے کی, یعنی خدا کا انکار کیا, خدا نے امر دیا, کہا نہیں کروں گا. یعنی ابلیس نے استکباریت کی, دشمنی خدا کے امر سے دکھائی. لیکن دوسری مثال کے طور پر اگر کوئی مومن غلطی کرے یا گناہ کرے تو کیا اس کا بھی گناہ ویسے ہی جیسے ابلیس کا تھا؟ نہیں. مومن اس لیے گناہ نہیں کرتا کہ وہ خدا کے مقابلے میں آ کے کرتا ہے, وہ غفلت کی وجہ سے کرتا ہے, وہ بھول جاتا ہے, وہ موقتاً لذت کا شکار ہو جاتا ہے, ایسا نہیں کرتا کہ خدا کے مقابلے آگے کرتا ہے. دونوں کے عمل میں بڑا فرق ہے. لیکن اگر لوگ جانتے ہوئے بکس کریں, پہچانتے ہوئے بکس کریں, تو آپ کیا کہیں گے اس کو؟ یہی تھا نا وہاں پہ, وہاں پہ لوگ جانتے تھے. چلے وہ نہیں جانتے تھے, آج تو دنیا جانتی ہے, مگر آج بھی اگر کوئی یہی غلطی کرے, پھر آپ کیا کہیں اس کے ساتھ, کیسے گفتگو کریں؟ سودا کر لیں. سید الشہدا نے جو قربانی دی تھی اس کا سودا کر لیں, مان لیں آپ یزید کو, احترام کریں. کیسے کریں گے آپ؟ آج یہ کہہ رہے ہیں, کل کچھ اور کروائیں گے. تو واضح ہو ہم نے کہاں جانا ہے, ہم نے کس طرف بڑھنا ہے. عزیزان واضح کریں. خوب شخص آیا, امام جعفر صادق علیہ السلام, لفظوں سے نہیں پہچانتے تھے, امام دل کا حال. امام نے دیکھا, ہاں صحیح کہہ رہا ہے, ہمارا جانے والا, ہمارا چاہنے والا. آخر میں امام نے کیا فرمایا؟ بس پھر تیار ہو جاؤ. کہا مولا؟ کہا مصیبتوں کے لیے, امتحانوں کے لیے. یعنی یہ ولایت قیمت مانگتی ہے. اب اس محبت کا اقرار کیا ہے تو قیمت ادا کرنی پڑے گی. اب قیمت ہر دور میں ہر شخص کی الگ, اسے امتحان دینا ہے. یہ ہے ہی امتحانات کی جگہ, ابتلاعات کی جگہ. اگر اتنی آسان نارملی بغیر کچھ کیے گزر جاتا تو انبیاء اتنی محنت نہ کرتے, انبیاء کو اتنی مشکلات نہ ہوتی, آئمہ کو اتنی تکلیفیں نہ اٹھانی پڑتی. دو خلقتیں ہیں نا, میں نے آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا, ایک خلقت نوری ہے, ایک خلقت بشری ہے.
جب تک امام بشریت کے لبادے میں نہ اترے، جب تک وہ انسانیت کو اس امتحانات سے نکال نہیں سکتا. خدا تھوڑی سی مشکل بات ہو گئی، تھوڑی سی عادت نہیں ہے، تھوڑی سی بھاری باتیں سنے گی. دیکھیں عزیزانِ محترم، خلقت نوری وہ اس عالم میں کہ جس نے سب کو تجلی کیا ہوا ہے، بہشت بھی جو جنت ہے وہ اسی نور کی تجلی ہے. بہشت کے بھی مقامات ہیں، بہشت جنت کیا ہے، ہمیں جنت کیا ہے، جنت کیسی ہوگی، جنت میں لوگ کیسے ہوں گے. بہرحال قرآن ہے، یہ ہوم ورک میں نے آپ کو دیا ہوا ہے، 51 آیات یا 50 آیات آپ روز پڑھیں تو یہ بھی آیتیں آئی جائیں گی، جنت کیسی ہے، جنت میں لوگ کیسے ہوتے ہیں. انشاءاللہ ترجمے کے ساتھ آپ پڑھتے رہیں، اگلے سال تک قرآن ختم کریں، آپ کو خود فرق محسوس ہوگا اپنے اور اپنے بارے میں کہ میں کہاں تھا، قرآن کیا ہے. دین کو وہیں سے لے نا جہاں اترا تھا، دین کو نہ لے وہ بہت اچھے بہت اچھی بات کرتا ہے، کہاں سے سیکھ کے آیا ہے، کہاں سے کرتا ہے، اسٹرکچر کیا ہے اس کا. لوگ کہتے ہیں خام خام مولانا یہ اعتراض کرتے ہیں اس پہ اس پہ. بھائی کیوں اعتراض، ہماری ہمیں کیا کسی سے اعتراض کرنا، ہمیں کوئی مطلب تھوڑی. مسئلہ یہ کہ ہم دین کے طالب علم ہیں، ٹھیک ہے، امام کے سرباز ہیں. یہ ہماری پہلی جو آ کے ہمیں جو ڈیزگنیشن ملتا ہے نا، چاہے ہمارا عمل خدا نخواستہ اچھا بھی نہ ہو، ملتا یہی ہے کہ یہ امام زمانہ کا سرباز ہے. اب وہ جو طالب علم ہے، دینی طالب علم ہے، امام کا سرباز ہے، اس کا پہلا وظیفہ کیا ہے کہ دین کی تبلیغ کرو اور جو دین کو خراب کر رہا ہو اسے روکو. نہیں نہیں روکو، کچھ نہیں کہو. کیوں کیوں کیوں؟ امر بالمعروف ہے، کیوں نہیں از منکر ہے، وہ احکام میں سے ہے نا بھائی. برائی اچھائی کی تعریف کرو، تبلیغ کرو، اس کو بولو اچھا کام کریں، اچھا کام کریں. کوئی برا کام کر رہا ہو کیا بولو روکو. بھیا تو احکام میں نہ ہوئے آپ کے، مگر ہمیں احکام میں صرف تبرعی یاد آیا، باقی یادیں یاد ہی نہیں آتی ہم لوگوں کو. بھائی تولا بھی تو ہے، تولا ہے، تبرع ہے، اور تبرع کا بھی وہ طریقہ ہے جو آئمہ نے بتایا ہے. گھر سے تھوڑی بولا تھا لے کر آؤ. لان کے معنی خدا سے، کہ خدا لعنت بھیج، کیا مطلب؟ خدا اسے اپنی رحمت سے دور کر. اب جو خدا کی رحمت سے دور ہو وہ کہاں ہوگا؟ سب اور شتم منائے، کیا مطلب؟ گالی گلوچ، برے لفظ یوز کرنا منع ہے. قرآن بھی یہ کہتا ہے، رسول بھی یہ کہتا ہے، مولا کائنات بھی یہی کہہ رہے ہیں. اے اپنی جنگ میں امام نے اپنے صحابیوں کو یہ کہا کہ فلانی فوج کو سب و شتم نہیں کرو. یعنی کیا؟ غلط الفاظ نہ استعمال کرو. یہی نہیں کہا کہ لان نہیں کرو. قرآن لعنت بھیج رہا ہے لیکن طریقے سے بھیج رہا ہے. اگر آپ غلط کسی کے، قرآن یہ کہہ رہا ہے، دین یہ کہہ رہا ہے، تم دوسرے کے خدا کو برا کہو گے وہ تمہارے خدا کو برا کہے گا. یہ نہیں کہا کہ لعنت نہیں بھیجو. سب اور شتم منع کیا ہے، ہمارے لیے مفہوم کلیئر ہی نہیں ہے اصل میں. کیوں؟ کیونکہ طالب علم سے لے تو کلیئر ہو. پہلے پتہ نہیں کون کیا تھا، ڈاکیا تھا، کیا تھا، کہاں تھا، کیسے تھا، آیا بیٹھا، آئے واہ، یہ نہیں پتا پیچھے پیسہ کس کا لگا ہوا ہے، یہ نہیں پتا کہ کون اسٹیج دے رہا ہے. نہیں ابھی مشکل ہے، میری تو کل آخری مجلس ہے، میں تو چلے جانا ہے کراچی سے، آپ نے سنبھالنا ہم کو دی، ٹھیک ہے، مجھے تو آخری میں جھٹکے دینے ہوتے ہیں ویسے بھی ہر سال جانے سے پہلے. تو کون بتائے گا؟ نہیں اس کو بھی پڑھاؤ، اس کو بھی پڑھاؤ. بھائی کہاں کا پڑھا ہوا ہے، کیا پڑھا رہا ہے قوم کو، کیا پڑھایا قوم کو آج تک؟ مذاق، چٹکلے. اس کے لیے امام حسین نے اپنے علی اکبر کو قربان کیا تھا. مزہ نہیں آتا مولانا، مزے لیتے آتے ہیں.
کیوں چکیاں پیس پیس پر؟ حضرت سلیمان فارسی کہتے ہیں میں گزرا میں نے دیکھا ایک ہاتھ میں حسین ایک ہاتھ میں چکیاں پیس کر زخم آ گئے، کہ یا رسول اللہ ایک ہی بیٹی ہے، کہا فاطمہ نے دنیا کو فوقیت نہیں دی، اس کے نزدیک دنیا کی کوئی قیمت نہیں۔ آئے گھر میں دیکھا سیدہ پریشان ہے چہرے کا رنگ، کہا بیٹی کیا ہوا؟ کہا بابا آخرت کا منظر پریشان کر رہا ہے۔ کیوں؟ کہا بابا سب اڑیاں ہوں گے۔ حضرت جبرائیل آ گئے، کہا رسول سے یا رسول اللہ فاطمہ کو خدا کا سلام دے اور کہیں کہ پریشان نہ ہو، ہم ان کے چاہنے والوں کو نور کے ہولوں میں سفر کروائیں گے قیامت والے دن۔ وہ کتنے پریشان ہیں اور ہم نے کیا کیا دین کے ساتھ؟ جب تک خود شعور نہیں آئے گا کیسے آپ کریں گے؟ کب تک دین کا مذاق اڑے گا؟ چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ کوئی فرقہ ہو، سب کا یہی حال ہے، سب کا یہی حال ہے۔ سب کو الگ قسم کا ٹونک دیا گیا ہے تاکہ اصل اسلام سے دور ہو جاؤ۔ جب آپ اصل اسلام سے دور کریں گے تو بچے کہاں جائیں گے؟ یہ بولیں گے بھائی ایسا اسلام نہیں چاہیے، یہ کوئی یہ کیسا مذاق ہے۔ آپ یوٹیوب پہ کھول کے دیکھ لیں، چیزیں کھول کے دیکھ لیں، لوگ کیا کہتے ہیں؟ بھائی ایسا دین نہیں چاہیے، ہم سیکولر ہی اچھے ہیں، ہم ایسے ہی ٹھیک ہیں۔ یہی تو لانا تھا دشمن نے آپ کو کہ جوان دین سے تنگ آ جائے۔ عجیب عجیب سی شکلیں، عجیب عجیب سی بدتیں، عجیب عجیب سی حالتیں جب دین میں دیکھے، کوئی بھی عقل مند آدمی بولے گا بھائی یہ دین نہیں چاہیے۔ کیوں؟ رونیسانس میں 16ویں صدی کے اندر مسیحیت کو دین سے، سیاست سے جدا کیا گیا۔ کیا کیا مسیحیت نے؟ سب کچھ جو ہے وہ چرچ کے کنٹرول میں۔ کیا کر رہے ہیں؟ ذرا سی کوئی غلطی کا اس کو چھلانگ مارو، اس کو مارو، اس کو یہ کرو، اس کو وہ کرو۔ اس کی حالت ایسی کر دی کرسچینٹی کی کہ لوگوں نے بولا بھائی ایسا دین نہیں چاہیے، ہٹاؤ اس کو، ہٹاؤ، دین الگ سیاست الگ۔ کیا کیا؟ سنڈے کا دین، صرف اتوار کو چرچ جانا ہے، باقی دن جو دل جائے کرو۔ لے آئے نا پوری دنیا کو، اگر اچھی خاصی دنیا کرسچن ہے تو دین کہاں ہے؟ مگر مسیحیت مگر دین نہیں ہے، خدا کی طرف سے آیا ہوا، بے شک تحریفات ہو گئی مگر دین تو ہے۔ مگر کیا وہاں نشہ حلال ہے؟ چوری حلال ہے؟ حرام کام حلال ہے؟ سب حرام ہے وہاں پہ بھی، مگر کہاں لے آئے پوری دنیا کو؟ اب سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ کہا اسلام۔ تو کیا کریں؟ کہا ان کی شکلیں بگاڑو، عجیب عجیب سی شکلیں بناؤ ان کی سب کی، اور پھر ان کو بٹھاؤ، توڑو انہیں، ان کے بیس سے توڑو۔ توڑ دیا۔ مین جو جگہ ہے مسلمانوں کی وہ کیا ہے؟ کعبہ۔ سب سے بڑا کون ہوگا؟ امام کعبہ۔ امام کعبہ نے جمعے کو کیا بولا ابھی؟ اسرائیل سے تعلقات۔ تو باقی مسلمان کیا کریں؟ سو جاؤ، کوئی بات نہیں کرے آگے۔ سخت ہے جان محترم۔ اسی لیے امام حسین نے کہا، فرماتے ہیں پہلی شرط میرے ساتھ، خون کا بزل دو۔ خون دے سکتے ہو؟ ہمت پیدا کرو۔ اسلام قربانی مانگتا ہے، علمی، فائنینشلی، جان کی، سب کی قربانی مانگتا ہے اسلام۔ وہ پلاننگ کرو، سوتے رہے، جو ہوتا رہے دنیا میں چپ کر کے بیٹھے رہے تو کیسے امام آئیں گے؟ کہاں امام آئیں گے؟ یہ امام کعبہ اگر مکہ میں رہے تو امام آئیں گے امام کعبہ میں؟
عزیزان محترم سمجھیں خدا کے برنامے کو، رحمان کے اسٹریٹجیز کو اور شیطان کی پلاننگ کو. اس نے قسم کھائی ہے کہ وہ اغوا کرے گا، وہ اس کی پوری طاقت یہی ہے کہ وہ مخلوق کو خدا سے دشمنی پہ لے کر آئے. اور کیسے دشمنی کرے گا؟ جب وہ رسول کا دشمن ہوگا، جب وہ امام کا دشمن ہوگا، تو وہ خدا کا دشمن ہوگا. وہیں لے کر آ گئے ہیں، پوری دنیا کو وہیں لے کر آ گئے، مگر ہمارا تو کوئی حال نہیں. ابھی سب ٹھیک ہو جائے گا، پھر ہم ویسے ہو جائیں گے تھوڑے دنوں بعد. پھر وہی ان سے پڑھاؤ، ان سے پڑھاؤ، یہ پڑھاؤ، وہ پڑھاؤ. سننا تو ہم نے، ابھی بھی وقت بچ گیا ہے، بچ گیا ہے. عزیزان محترم، خود آپ کو، ہر شخص، ہم لوگوں کو سفید کالا رنگ فرق پتہ ہے، کڑواہٹ میٹھے میں فرق پتہ ہے، سب پتہ ہے. موزہ لینے جائیں، کھینچ کے دیکھتے ہیں، خراب تو نہیں ہوگا، رنگ کچا تو نہیں ہو جائے گا. اتنے ہم لوگ اتنی سستی چیز پہ سوچتے ہیں. دین جو دل چاہے، جو دل چاہے شعر پڑھ دے، جو نشہری ہے نشہری کو بتاتا وہ کیوں پڑھوا رہے اس کا شعر، روکو اس کو. کون روکے گا؟ کیونکہ سب کو اپنی مجلسوں کی پڑی ہے، کسی کو اپنے اس کی پڑی ہے، بلائے گا کوئی نہیں، پڑھوائے گا کوئی نہیں، دشمن ہو جائیں گے. ہو دشمن بھائی، جو 72 کو مانتے ہیں انہیں لشکروں سے کوئی ڈر نہیں لگتا. یا تو پہلے دن سوچنا تھا کہ حسین کی طرف ہوں یا یزید کی طرف. جانے محترم فیصلہ کریں، امام حسین قربانی مانگتے، خون مانگتے، تہمت لگے گی، الزام لگیں گے، پروپوگنڈے ہوں گے. ہو جس مولا کائنات کو 100 سال 70,000 ممبروں سے برا بلا کہا گیا، یہ کسی شیعہ نے نہیں لکھا، اہل سنت معتزلی ابن الحدید نے نہج البلاغہ کی شرح میں لکھا ہے. جس امام کو 100 سال، تو اس کے ماننے والے کو اگر 10 سال بھی کوئی لان بھیجتا رہے تو کیا ہے؟ تیار ہو، یا اپنا سٹیٹس دیکھ لو، یا اپنا نام دیکھ لو. یہ کسی بھی سٹیٹس ملتا ہے آپ کو؟ ایک عالم کو کس چیز کا سٹیٹس ملتا ہے؟ کس کا پروٹوکول ملتا ہے؟ کیونکہ ذاکر حسین ہے تو اسی راستے پر اپنی زندگی بھی تو گزارو. مصلحتیں، یہ پارٹی ناراض نہ ہو جائے، وہ انجمن ناراض نہ ہو جائے، یہ ٹرسٹ ناراض نہ ہو جائے، بھائی ان کی تم جوڑتے رہو گے، یہ تو تمہیں دین سے باہر کر دیں گے. اپنے امام کو راضی رکھو، چاہے اکیلے ہی کیوں نہ ہو جاؤ. وہ حدیثیں سنتے ہیں، عمل نہیں ہے. علی المال حق وحق المال علی، یہ حضرت عمار کو کہی گئی حدیث تھی. کہ جب حضرت عمار نے پوچھا رسول خدا، یا رسول اللہ، آپ کے بعد فتنے دیکھ رہا ہوں، مشکلات ہیں، کیا کروں، کہاں جاؤں؟ بابصیرت تھے، ایسے میں مولا کائنات آ رہے تھے. رسول خدا فرماتے ہیں، عمار، پوری دنیا کے لوگ ایک طرف اور علی ایک وادی میں، علی کی طرف ہے. حق ادھر ہی ہے. اس شخص جو وقت حاضر کے امام کے سپاہیوں کو کھلے عام برا کہے ممبر رسول سے، آپ اس کو برداشت کیسے کرتے؟ سوال تو آپ کے اوپر ہے، اس کے اوپر تھوڑی ہے. آپ کیسے برداشت کرتے ہیں کہ کسی بھی مجلس حسینی پہ آج کے مرضے کو برا والا بولا جاتا ہے؟ دین کو کس نے بچایا ہے آج؟ آپ تو اپنی گلیاں صحیح نہیں کر سکتے،
آپ میں اگر ہمت ہوتی تو آپ کراچی کو صحیح کروا لیتے، آپ کھڑے ہوں گے سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے حرم کو بچائیں گے، آپ امام حسین کے حرم کو بچائیں گے، آپ باہر نکالیں گے اس سپر پاور کو جو دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے جو گھٹنے ٹیک کے عراق سے باہر جا رہا ہے، ذہنی توازن خراب ہو گیا ہے فوجیوں کا، کہہ رہے ہم جا رہے ہیں باہر جا رہے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ایک امام کے سپاہی نے کہا تھا کہ آؤ کے قدموں پہ جاؤ کے کفن کے اندر، لوگ کنونشنیں کر رہے ہیں مرجیت کے خلاف، کون کہاں سے پیسہ لے رہے ہیں؟ یہ انہی سے پیسہ لیتے ہیں، یہ بھی دھوکہ نہ کھائیں عزیزان محترم، بیدار ہوں، دین کو پڑھیں پھر دیکھیں کہ دیندار بیٹھا ہے سامنے یا نہیں، دین آسان نہیں ہے، دین قربانی مانگتا ہے، پوری دنیا آج کس کے دشمن ہوئی ہوئی ہے، کس کے مقابلے میں آئی ہوئی ہے، کسی کے پاس بیس مضبوط نہیں ہے سوائے ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے علاوہ، صلی اللہ علیہ وسلم، یار اسی انہی کا فرزند ہے نا، انہی کا فرزند ہے نا غیبت کے پردے میں، تو کیا توقع آپ رکھیں گے کہ وہ فرزند کہاں آئے گا، کس کے پاس آئے گا، کون اس کو پہچانے گا، پہچانیں گے کیسے؟ اس وقت جب امام نے کعبہ چھوڑا لوگ نہیں پہچانے، آج امام آ کر آپ کو کوئی بھی کام بولے چھوڑ دو، نہیں مولا ہم تو بہت مومن ہیں، ہم تو بہت عزادار ہیں، ہمارے تو بابا دادا ایسی عزاداری کرتے تھے، امام کہیں چھوڑو، چھوڑیں گے؟ چھوڑ پائیں گے؟ آج اگر مہاراجے کسی کام کو منع کرتے ہیں، یہ تو ان کو کیا پتا، انہیں عزاداری کا کیا پتا، آپ کو پتا ہے کتابیں کس کی پڑھتے ہو، کس نے مصائب منتقل کیے، کس نے نماز کا طریقہ بتایا، یہ جو نکاح پڑھتے ہو کہاں سے آ رہے ہیں سیدھے، مر جاؤ تو جنازہ کون پڑھائے گا؟ دیکھیں مجھے تو عادت ہے تیر لینے کی، کیوں؟ کیونکہ کربلا سکھاتی یہی ہے، اپنے سینے پہ تیر لو امام تک نہ پہنچے، سمجھے ولایت، سمجھ میں آیا امام محور کیوں ہے، محور امام ہوگا تو کامیابی ہے، اور کربلا یہی درس دیتی ہے عزیزان محترم، بہرحال تھوڑا آپ کا وقت لے لیا، لوگ بولتے ہیں مولانا آپ تو بڑے آرام آرام سے گفتگو کرتے ہیں، کبھی کبھی کیا ہو جاتا ہے، تو مسئلہ یہ ہے کہ دین کا مسئلہ ہے، اگر میرا کوئی اپنا مسئلہ ہوتا تو میں بات ہی نہیں کرتا، دین کا مسئلہ ہے میرا کوئی، نہ مجھے کسی سے ذاتی کوئی دشمنی خدا نہ خواستہ، اور نہ ہی مجھے کسی سے ہے، ویسے بھی میں دشمنی لمبی لمبی پالتا ہوں، چھوٹی موٹی سے میرا گزارا بھی نہیں ہوتا، تو وہ تو عزیزان محترم آپ کو کرنا پڑے گا، آپ کو اصلاح کریں، جوان کنفیوز ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے، کیوں گول مول باتیں کر کے لوگ چلے جاتے ہیں، اور سمجھ میں نہیں آتا صحیح کیا ہے، کہاں جاؤں کیسے کروں، فتنے شبہات واٹس ایپ اگنور کریں، سب کو اگنور کریں، فوکس کریں صرف امام زمانہ پر، بس میں امام کے لیے کیا کر رہا ہوں، یہ سب فتنے جو ہوتے ہیں سوشل میڈیا پہ یہ صرف آپ کے دھیان کو ہٹانے کے لیے ہیں کہ عزاداری میں اپنے امام تک نہ پہنچے، اسی لیے آپ کو لگتا ہے کسی نے کیا کہہ دیا، کسی نے کیا کہہ دیا، چھوڑ دیں سب کو، صرف اپنے امام پر نگاہ کر کے بس پہنچے امام تک، امام منتظر ہے، جیسے ہم انتظار کر رہے ہیں
امام بھی انتظار کر رہے ہیں اور امام ہمارا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کب میرے پاس آئیں گے، یہ کب عزا خانوں سے اٹھ کر مقتل کی طرف سفر کریں گے۔ امام نے ہجرت کی تھی نا، امام نے مدینہ سے ہجرت کی مقتل کی طرف، امام نے کربلا کو سجایا ہے۔ کربلا میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، کربلا حادثہ نہیں ہے، اتفاقاً نہیں ہوا کہ امام کربلا آئے اور رک گئے، نہیں، امام نے کربلا ڈیزائن کی، اسٹریٹجیکل پوری پلاننگ، ایک ایک اور ایک ایک فرد کو جو لے کر گئے وہ امپورٹنٹ تھا، 6 مہینے کا بچہ یا اپنا بھائی یا بوڑھا ابھی بھی مظاہر، یا اپنی بہنیں یا اپنی بچی، سب اسٹریٹجیکلی ڈیزائن تھا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کی طرف معاملے کو بڑھانا ہے۔ یہ اتنا بڑا مارکہ تھا کہ جس کی گونج آج تک مومن کو نرم کر دیتی ہے اور دشمنوں کو تھپیڑے مار رہی ہے آج تک۔ آج تک اگر کسی مکتب سے گھبراہٹ ہے پوری دنیا کو تو یہ اسے نیت ہے۔ سمجھیں یہ حسینیت کتنی امپورٹنٹ ہے، ہمارے ابا اجداد محنت کر کر کے یہاں تک ہمیں دے کے گئے، اب ہم کیا کریں، ایسی دے دیں کسی کو؟ علامہ طارق جوہری آتا تھا مقامہ، جب مجلس پڑھا کرتے تھے یا شام غریبہ جب آتی تھی تو اہل سنت دوست ہمارے آج بھی کہتے ہیں بچپن سے انتظار کرتے تھے اس مجلس کا۔ آج کتنے علماء ایسے ہیں کہ جس کا اہل سنت انتظار کرتا ہے؟ کیوں نہیں سمجھ میں آئے، ہوا کیا ہے کچھ سالوں کے اندر ہمارے ساتھ، کس نے کیا ہے، کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ یہ حق حقانیت کا دین ہے، اس سے دور کرو، دور، خود بیدار ہوں عزیزانِ محترم، خدا کے لیے روز قیامت بی بی کے آگے حاضر ہونا ہے۔ صرف میرے سے سوال نہیں ہوگا کہ آپ نے پڑھا کیا، آپ سے بھی سوال ہوگا تم نے سنا کیا تھا، تم ہی سن رہے تھے، تم ہی بلاتے تھے۔ ختم کرے ناموں کے چکروں میں، برانڈنگ کے چکروں میں، اسٹائلوں کے چکروں میں، دین دیکھیں، دین کہاں سے ملے گا۔ میں کوئی معیار نہیں ہوں جانے، میں بار بار کہتا ہوں، میں بھی اگر امام کی طرف بڑھ رہا ہوں تو میں یار ہوں، ورنہ میں بھی باہر پھینک دے مجھے، کوئی حیثیت نہیں ہے اگر امام کی طرف ہم نہیں جا رہے، اصل ہدف یہی ہے، امام کی طرف بڑھے، دین کو نہ کریں ایسا معاملہ نہ ہونے، بڑی قربانیاں دی ہیں بیت، ہم نے تو انگلی بھی نہیں کٹوائی، وہاں جلے ہوئے دروازے گرے ہیں، کس لیے گرے ہیں آپ بتائیں نا، کیوں تھا مسئلہ، کیا تھا، کیا مسئلہ تھا، ولایت تھی نا مسئلہ، اور کیا مسئلہ تھا؟ جا کے ایک ایک دروازہ کھٹکھٹایا مدینہ کا، کیوں؟ اول سے آخر قیامت تک کی سب سے افضل خاتون ہے، آخری نبی کی بیٹی ہے، نہیں جاتی، بیٹھی رہتی، معدن الرسالہ ہے گھر، مختلف الملائکہ، ملائکہ کی آمد و رفت ہے، کیوں گئی؟ دین، ولایت، ولایت مداری، ابھی بھی وہی ولایت، اور اسی ولایت سے دشمنی، آپ کے اور میرے عمل کو سست کرنے کے لیے کہ یہ قوم سلو ہو جائے۔ جس جگہ یہی درس، یہی مجلس صحیح دی گئی، وہاں کیا حال ہے آپ کے سامنے؟ وہ قوم کہاں کھڑی ہوئی ہے؟ چاہے وہ جتنے بھی ہوں،
وہ قومیں آج دنیا میں کہاں کھڑی ہوئی ہیں آج، جنہوں نے جہاں پر 13 سال کے بچے سے یہی لیا گیا کہ 13 سال کا بچہ بھی اللہ کی راہ میں اپنی قربانی دے سکتا ہے، وہ 13 سال کا بچہ حسین فہمیدے جس نے خرم شہر کو فتح کیا، فتح کرنے میں کامیاب ہوا، وہ 13 سال کا بچہ ہے، اس نے دشمن جب پیچھے دیکھا کہ کوئی ہماری آرمی نہیں آ رہی ہے، دیر ہو رہی ہے، اسلحہ بھی نہیں ہے، اور دشمن کی ٹینک جو ہے وہ آئے جا رہے ہیں، اور یہ پل کراس کر جائیں گے تو ہم تو ہار جائیں گے، مسئلہ ہو جائے گا، کیا کیا؟ سارے گرنیڈ یہی باندھے، ٹینک کے نیچے چلا گیا، اڑا دیا، وہ پہلا ٹینک اڑا، دشمن سمجھا فوج آ گئی، سب واپس چلے گئے، خرم شہر آزاد ہو گیا۔ امام خمینی نے فرمایا خدا نے خرم شہر کو آزاد کیا ہے۔ اس 13 سال کے بچے میں کیا فیلنگز تھی، کہاں سے اس نے درس لیا تھا کہ موت شہد سے زیادہ میٹھی ہے؟ مجلس سے لیا نا، ہم لے پا رہے ہیں درس مجلس سے؟ یہ بہرحال میں آپ سے معافی کی، اگر میری وہ بات آپ کی دلا رہی ہے، میرا قدم کسی سے بھی مجھے سن بھی رہا ہو اس سے بھی کسی سے نہیں ہے، درد دل ہے دین کا، اپنا بھی نہیں ہے، اپنا تو انسان ویسے بھی کیا خیال رکھے گا، کھویا ہوا ہے دنیا میں، دنیا میں ہر انسان کی دنیا الگ ہے، میری الگ ہے، آپ کی الگ ہے، میں اپنی دنیا میں، آپ اپنی دنیا میں، لیکن وہ امام ہم سب کا انتظار کر رہا ہے، اپنے آپ کو صحیح کریں، اپنے گھروں کو صحیح کریں، اپنی زندگی کو صحیح کریں۔ رجب علی خیات جو بہت بڑے عارف تھے، شخص آیا، بڑا بلڈر تھا، گھر بناتا تھا، بلڈنگیں بناتا تھا، بہت سارے گھر بنائے تو بک ہی نہیں رہے، پریشان ہو گیا، جو ہے وہ بینک کرپسی کی طرف جانے لگا، کسی نے کہا کہ شیخ کے پاس جاؤ، شیخ کے پاس آیا، کہا کہ تمہارے مسئلے کا حل تمہاری بہن کے پاس ہے، کہا تم نے اس کا حق نہیں دیا، تو یاد آیا ہاں جو باپ کی وراثت تھی اس میں سے پتہ نہیں کتنے ہزار تومان دے خالی، وہ بہن کا حق تھا میں نے نہیں دیا، تو کہا میں زیادہ جا کے دیا، زیادہ دے گیا، واپس آیا، کہا نہیں تمہاری بہن کے پاس گھر ہے؟ کہا نہیں وہ کرائے پہ رہتی ہے، تو کہا اتنے جو گھر بنائے ان میں سے ایک بہن کو دو، کہا یہ تو مشکل ہو جائے گا، کہا مسئلہ میں نے بتا دیا، باقی آگے تمہاری مرضی، کہا دیا، تو تیسرے دن گھر بکنا شروع ہو گئے، سوئی پھنسی بھی کہاں ہے زندگی کی پتا ہی نہیں ہے، نہیں پتا۔ انقلاب سے پہلے دو جوان تھا، اس کو پھانسی کی سزا ہو گئی، پکڑا گیا پھانسی کی سزا ہو گئی، شیخ کے پاس آئے کہ شیخ کچھ کیجئے، کہا اس کا حل اس کی ماں کے پاس ہے، ماں کے پاس گیا، کہا دعا کرو، کہا ایسے نہیں، وہ جو دل دکھا ہوا ہے اسے معاف کر کے دعا کرو، کہا ماں کا دل؟ کہا ہاں، کہا پوچھو ماں سے، کہا ہاں اس کی شادی کی ہے، تو ایک دن کھانے کے بعد برتن اس نے بہو کو دیے کہ جاؤ بیٹا برتن دھو دینا، تو اس بیٹے نے بہو سے برتن لے لیے اور مجھے دیے، کہا میں اپنی بیوی لایا ہوں، آپ کی کنیز تھوڑی لایا ہوں، وہ جو دل دکھا پھانسی پہ چڑھ رہا تھا، کہا معاف کر دیں بیٹے کو، معاف کیا، دوسرے دن بولا نہیں غلط پکڑ لیا تھا، کسی کو چھوڑ دوں، ہمیں نہیں پتا، ہمیں تو بتانے والا کوئی ہے ہی نہیں، ہماری سوئیاں کہاں پھنسی ہوئی، کیونکہ ہم اپنی طرف متوجہ نہیں ہے، توجہ نہیں ہے، زیادہ محترم ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا اخلاق کیسا ہے، اٹھنا بیٹھنا کیسا ہے، ہم کسی کو صحیح اخلاق سے پیش آتے ہیں نہیں پیش آتے، یہی مشکلات ہیں، یہی پھنسا ہوا ہے، اس کو کیسے باہر نکالیں؟ اگر یہ سفینۃ النجات نہ ہو ہم نہیں نکل سکتے۔ ہم دیکھیں امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، امام فرماتے ہیں کہ مومن ہمارا جو ماننے والا ہے وہ ہے کہ جو ہر روز اپنا محاسبہ کرے، محاسبہ یعنی کیا، یعنی اپنے آپ کو چیک کرے
हिसाब होता है ना कि भाई आज कंपनी ने अपना हिसाब चेक किया, कहाँ पैसे खर्च हुए, कहाँ दिए, कितना एक्सपेंस हुआ, मुहासबा सादे से लफ्जों में समझा रहा, यानी अपना हिसाब करे क्या किया, नमाज अव्वल वक्त पढ़ी, किसी का दिल तो नहीं दुखाया, किसी का माल तो नहीं खाया, निगाह हराम तो नहीं उठी, कान ने हराम तो नहीं सुना। कितना आसान है, होता नहीं है मगर, लेकिन ये करना। इमाम फरमाते हैं लैसा मिन्ना, हमारे में से है ही नहीं जो अपना रोज मुहासबा ना करे, हमारा है ही नहीं वो। मुहासबा करें अपना, दिन कैसे गुजर रहा है, खलवत तन्हाई कैसे गुजर रही है, मुहासबा करें। और फिर इमाम फरमाते हैं कि एक और गौर हदीस के अंदर, अगर तुम ये देखो तुमने नेक काम किया तो खुश मत होना, क्यों, क्योंकि खुदा ने तौफीक दी है, उसका शुक्र करो कि उसने तुम्हें नेक काम की तौफीक दी। और अगर गलती हुई या गुनाह खुदा ना खास्ता हुआ तो अस्तग़फ़ार करो कि कल मैं ये गुनाह नहीं करूँगा। कौन बताएगा जैसे बेसिक से दीन के, ये सादी सादी सी चीज़ें हैं, अरे अलिफ बे है दीन की, ये तो एक मोमिन की। लैसा मिन शिया तो ना बिन, आप हदीसें निकाल लें, वो हमारा शिया नहीं, वो हमारा शिया नहीं, आगे क्या क्या है, वो हमारा शिया नहीं। छठे इमाम ने अपने आखिरी वक्त में अपने घर वालों को जमा करके बोला है, ये जो आज लोग हमें बोलते हैं मौलाना बड़ी नमाज की बातें करते हैं, भाई इमाम ने की है, हम अपने घर से थोड़ी, नमाज हमारी थोड़ी है। मैं ये कह रहा हूँ कि आप नमाज पढ़ के मुझे सजदे करो खुदा ना खास्ता, मैं तो ये कहता हूँ नमाज अल्लाह की पढ़नी है, आपके अपने फायदा, मेरा क्या फायदा हो रहा है इसमें। छठे इमाम ने अपनी जिंदगी के आखिरी वक्त में सबको जमा किया और इमाम ने फरमाया कि वो हमारे में से नहीं जो नमाज को हल्का समझे। ये नहीं कहा कि ना पढ़े, जो ना पढ़े वो तो तारीखों सलात है, हल्का समझे। हल्का मतलब क्यों, नमाज के बजाय किसी और चीज को अहमियत दे, नमाज पढ़ता हो लेकिन अहमियत ना देता, वो हमारे में से नहीं है। एक और हदीस, अब थोड़ी सी और टेंशन और इंक्रीज करूं मैं आपकी, एक और हदीस इमाम का, लैसा मिन शिया तो ना, वो हमारा शिया ही नहीं है, कौन, जो तहज्जुद की नमाज को तर्क कर दे। मौलाना नॉर्मल नहीं पढ़ी जाती, तहज्जुद पढ़ा रहे हैं, इमाम तक कैसे पहुंचेंगे, पहुंचना है इमाम तक, शौक पूरे हैं, काम नहीं होता मौलाना। जैसे बच्चे को बोले ना ये भी खरीद दूं मैं, वो भी खरीद दूं, बेटा मेहनत करो, बाप की कमाई पे कब तक लोगे, शौक पूरे हैं, मेहनत करनी पड़ती है, खुदा मांगता है मेरे आगे रगड़ो नाकों को, खड़े हो मेरे आगे, नींद आ रही हो, कुनूत की हालत में हो, दुआएं पढ़ रहे हो, तुम्हारी थोड़ी टकरा रही हो नींद की वजह से, तो खुदा मलाइका को कहता है मलाइका गवाह रहना, मैंने अपने बंदे की सारी हाजतों को पूरा कर दिया है ना। नहीं, इस इबादत के लिए जहमत तो करनी पड़ेगी अल्लाह ने मोहतर, खुदा हमसे क्या चाहता है, खुदा यही चाहता है ये मेरे बंदे हैं, गुलाम बने खुदा के, आबिद बने, इबादत करे, लेकिन बाबसीरत। ये नहीं कि सिर्फ मैं नमाज़ें पढ़ रहा हूँ, तस्बीहें पढ़ रहा हूँ, आजकल तो वो टिक टिक और पता नहीं क्या क्या आ गई है, बस पढ़ रहा हूँ, अंदर भी तब्दीली आए, हक और बातिल को पहचाने भी सही। अरे नहीं, हम तो सब सुनते हैं, हम तो मौला का जिक्र सुनते हैं, जो भी बोल दे हमें इससे क्या, क्या मतलब हमें इससे क्या, इसका मतलब है तुम करबला को समझे ही नहीं। हम तो मौला की मजलिस में गए थे, हम तो मौला की मजलिस में गए थे, हम मौला की मजलिस में मौला की तरफ गए या न्याज खाने गए थे। अच्छा, न्याज तो वैसे मैंडेटरी है, आज भी है इंशाल्लाह आपके लिए, आज किसी और की तरफ से, क्योंकि किसी और को भी हुआ कि ये तो अच्छा सिस्टम दे देना चाहिए। तो अज़ीज़ान मोहतरम, न्याज खाना बुरी बात नहीं है, लेकिन जिस मकसद के लिए जा रहे हैं वो इम्पोर्टेंट है ना, पहले
अब सब बोले कि मौलाना आप पढ़ें फिर हमारी मजलिस आप पढ़ें, तो मैं यहाँ ये गुजारिश कह दूँ कि शायद मजलिस एक साल पहले से होती हैं। बहुत लोग फ़ोन करते हैं, मेरे दो तीन मैनेजरों ने तो कहा मैं एक महीने फ़ोन बंद कर रहे हैं लोग, हमसे उज़्र खाई भी करना, क्योंकि आप इखलाक से पेश आना है आपने ज़ाहिर है। तो इज़्ज़ाने मोहतरम यहाँ मैं हाथ छोड़ता हूँ, बहुत लोग चाहते हैं, हमारा भी दिल है कि हम भी हर जगह मजलिस पढ़ें, लेकिन वक्त हम महदूद हैं, हम ज़यीफ़ हैं, हम कमज़ोर हैं, हमारे अंदर इतनी सलाहियत नहीं है। ये अरबाब का करम है जो बढ़वा रहे हैं, ये उनका लुत्फ, और वैसे भी हम महदूद, उस लामहदूद का जिक्र कैसे करें, जितने लफ्ज़ हैं वो टूटे फूटे ही हैं सारे। और बहरहाल वक्त जो है वो बहुत तेज़ी से जो है वो आगे बढ़ गया, और इसी इमाम की महवरियत पर जो सबसे अजीम शख्सियत है, कि अगर आप देखना चाहते हैं कि इमाम के गिर्द कैसे घूमा जाता है, तो वो अब्बास है। यानी वो शख्सियत कि जिसके लिए खुद इमाम फरमा रहे हों, कौन इमाम, आपको पता है मासूम है, अब्द साले है, इंसान कामिल है, लेकिन कितने आइमा ने हज़रत अब्बास की तारीफ की है, क्या कहा है कि हमारे चचा अब्बास ने हक अदा किया कुर्बानी का और अपने इमाम पर मौला पर कुर्बान किया। ये इमाम फरमा रहे हैं, और रोज़े कयामत कि जहाँ सब दर्जे सबसे अफजल हैं, सबसे बड़ा दर्जा शहदाए करबला का है, असहाब इमाम हुसैन का, के उस मकामात हैं, बहुत मकामात हैं, वो जो मकाम है जहाँ पर असहाब इमाम हुसैन होंगे, वो मकाम होगा कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नूर की तजल्लियों को देख रहे होंगे, और एक लम्हा भी उससे अपनी निगाहों को नहीं हटाएंगे। हत्ता जन्नत की बाकी नेमतें हसरत करेंगी कि काश ये हमें देख ले, मगर ये नहीं देखेंगे। सबसे बड़ा दर्जा इन सब में जो सबसे अफजल दर्जा है वो हज़रत अब्बास का है, और ये मासूम की हदीस है कि रोज़े कयामत में जब शहदा हज़रत अब्बास का दर्जा देखेंगे तो गप्ते खाएंगे कि क्या मकाम है। यार ये क्या मकाम है। खूब आप ज़ियारत, हज़रत अब्बास की ज़ियारत, मासूम ने तालीम दी है ज़ियारत कि मैं गवाही देता हूँ किस चीज़ की, इनके लिए क्या है कि बिन तस्लीम, पहली सिफत तस्लीम, दूसरी सिफत तस्दीक, तीसरी वफा, चौथी नसीहा, चार चीज़ों की गवाही देते हैं जब हम ज़ियारत करते हैं। तस्लीम क्या, यानी जो अम्र है उस पर मुसल्लम हो जाओ। आज हमारे लिए वाज़े है ना करबला क्या थी, हक क्या था, उस ज़माने में बड़े बड़े लोग इमाम को साथ नहीं दे पाए, इमाम के आगे आए, इमाम को बोलना कि मौला ऐसा नहीं करे, मौला ऐसा कर ले, ऐसा, मगर हज़रत अब्बास तस्लीम। अब्बास मदीना छोड़ना है, छोड़ दिया, मक्का छोड़ना है, छोड़ दिया, तस्लीम, तस्दीक यानी क्या, यकीन यानी सिद्क, यही हक का इमाम है, यही हक है। दुनिया ने उस टाइम क्या किया, झूठी चीजें, झूठे बांधना, फितने, फसाद, लेकिन यहां पर सदाकत यही है बस। ये सिफातें हैं रिजाने मोहतरम, इसी को अपने वजूद में पैदा करें, हम पैदा करें ताकि हम अपने इमाम के गिर्द भी ऐसे ही घूमें। यही दुआ मांगे गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम से कि जो आपको अता हुआ अतात मौला हमें भी अता करे अपने वक्त के इमाम। ये है ना फिर अलम उठाना, ये है फिर उस अलम से मन्नत मानना कि हमें भी अपने इमाम की नौकरी दें। वफा, वफा यानी वो पैमाना पुर करने वाला, ऐसा इश्क़ विलायत इमाम हुसैन में पैमाना पुर किया
جو خالی نہیں ہوا، ایسا خود پیاسا رہ گیا تھا، پانی ہاتھ میں اٹھا کے بھی، لیکن وہ ہے وفا سے. نصیحہ کے معنی نصیحت کے نہیں ہے یہاں پر کہ نصیحت کیوں نہیں، نصیحت کے معنی خیر خواہی کے ہیں، یعنی جتنا کام مانگا گیا تھا نا اس سے بھی زیادہ کرنا. یہ کیا حضرت عباس نے، کوئی ثانی نہیں ہے عباس کا. تبھی یہ مقامات، کیونکہ بہرحال ہم تو ٹوٹے پھوٹے سے لوگ ہیں، ہمیں اتنا پتہ نہیں ہے. جو اہل معنی اور اہل دل ہیں وہ جانتے ہیں. آیت اللہ قاضی طباطبائی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ بتاتے ہیں کہ میں کتنے 40 سال ریاضت کرتا رہا لیکن کچھ نہیں ہوا، اور کہا میں غازی عباس کے حرم میں میں نے توسل کیا اور نماز پڑھی تو میرے آگے سارے وادیاں کھل گئیں. عباس نے مجھے اس مقام پہ پہنچا دیا. وہ فرماتے ہیں، یعنی وہی فرما سکتا ہے جو کچھ دیکھا ہو، وہ فرماتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ تم سید الشہداء کی زیارت کرو کربلا میں، پہلے عباس سے اجازت لو. یہاں سے اجازت لو گے تو پھر کیوں؟ کہا کہ اس عشق کی وادی میں جانے کا دروازہ غازی عباس ہے، نہیں جا سکتے امام حسین تک. حضرت یہ یعنی کیا کیا، کیا ایسا کیا کہ آج تک دنیا میں کہیں بھی علم لگا ہو فوراً عباس سے یاد آتا ہے. یہ آسان ہے کام، پہچان ہو گئی. آپ جاتے نا انٹیریئر میں کہیں جائیں، علم لگا اور گدام مومن کر رہے ہیں. یعنی عباس نے اپنے علم کے ذریعے سے ہماری شناخت کروا لی ہے. ہم نہیں، ہم تو سمجھ نہیں پائے عباس کو ہے کیا. عزیزان محترم، یہ ہے وہ، یعنی صرف امام بس اور اس کے گرد یہ عباس گھوم رہا ہے. اول مولا کائنات نے دعائیں اور باقاعدہ اپنے بھائی کو کہا کہ مجھے ایسے گھرانے میں شادی کراؤ کہ جس سے ایسا فرزند پیدا ہو تو شجاع حسین کے لیے، حسین کے لیے. زہیر ابن کہن روزے عاشورہ میں جب باقی لوگ لڑ رہے تھے نا تو حضرت عباس فوج کو دور کرتے تھے، تو زہیر ابن کہن نے کہا عباس آپ سے ایک بات کہنی ہے. کہا اس وقت نہیں ہے بات. کہا نہیں، آپ کے بابا کی بات یاد آئی. جب بابا کا نام سنا تو رک گئے. کہا بتاؤ. کہا آپ کو پتا ہے آپ کے بابا نے آپ کو مانگا کیوں تھا؟ کہا آج وہی دن ہے عباس. حضرت عباس نے کہا کہ تم مجھے جوش دلاتے ہو، ایسی انگڑائی لی کہ گھوڑے کی لگامیں ٹوٹ گئی اور ایک وار ایسا کیا کہ دشمن کی گردیں ہوتی ہوئی آئی. مگر عباس کیا کرے، جنگ کی اجازت نہیں ہے. آپ نے مسائل سنے زیادہ مطلب. اب یہ وہ دن ہے کہ عباس کی بہنوں پہ بڑے سخت ہیں. یہ وہ ایام ہیں نا گزر رہے ہیں، یہ بڑے سخت ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے ان بہنوں نے کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا. تصور نہیں تھا ہاتھوں میں رسیاں بندھیں گی بازار، مطلب تصور ہی نہیں تھا کہ جس کا عباس جیسا بھائی ہو انہیں گلی کوچا اور بازار پھرایا جائے. مگر کیا ہوا؟ اور سلام ہو اس چھوٹی بچی پر
कि जो जब भी नेजे पे सर देखती होगी तो ये कहती होगी शायद मैंने, काश मैंने चचा को पानी लेने ना भेजा होता। हाँ सादरण मोहतरम, बड़ा गिरिया किया आपने, खुदा आपके गिरिये को कबूल करे। सुनेंगे उलमा बयान करते हैं कि जब गाजी अब्बास के मसाइल पड़े जाए ना तो वक्त का इमाम तशरीफ लाते हैं। वो हमारे अंदर तो तासीर नहीं मौला, लेकिन आपके चचा अब्बास का मामला है, आ जाइए, शायद कोई चीज कबूल हो जाए, शायद कुछ कबूल हो जाए। ये बाबुल हवाइज है, ये हाजतों का दरवाजा है। गालिब दीन कहते हैं कि मैं जैसे ही करबला पहुंचा, रात हो चुकी थी, देर हो गई, मैं गाजी अब्बास के हरम गया, दरवाजा बंद था। उसने, खुद्दाम ने कहा दरवाजा बंद है, रात हो गई, दरवाजा कहा, मैं सो गया, सोया मैंने ख्वाब में देखा कि सईद शहदा का हरम है, रसूल खुदा तशरीफ फरमाते हैं। ऐसे में एक नौरानी जवान आया, उसने कहा या रसूलल्लाह, गाजी अब्बास ने एक बच्चे जवान के लिए सिफारिश भेजी है कि खुदा की बारगाह में इसकी सेहत तलब कीजिए। रसूल खुदा ने कहा कि नहीं, इसका वक्त पूरा हो गया। वो जवान वापस चला गया, फिर वापस आया, कहा दोबारा हजरत अब्बास ने ये आपसे दरख्वास्त की है कि आप उसके हक में दुआ करें कि उसको शफा मिले। इन्होंने फरमाया कि नहीं, इसका वक्त पूरा हो गया। तीसरी दफ़ा वो आलम दीन कहते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि गाजी अब्बास को तशरीफ ले आए। किस आलम में आए, बाजू कटे हुए, आंखों में तीर है, और कहा या रसूलल्लाह, खुदा ने मेरा नाम, मेरी जो कुनियत है, ये बाबुल हवाइज क्यों है, उसकी मां हमसे मुत्तसिल हुई, या ये नाम ले लीजिए बाबुल हवाइज, क्या उसको शिफा। यहां रसूल खुदा ने कहा मौलाए कायनात से कि आप हाथों को उठाइए, मैं दुआ कहूंगा, आमीन कहें। ये आलम दीन कहता है मेरी आंख खुल गई, मैं हरम भागा, मैंने हरम में खादिम से बोला अंदर कोई है, कहा नहीं, कहा कोई है, कहा हाँ, नजफ का जो सबसे बड़ा कबीला है ना, उसके सरदार की बीवी है, उसका एक ही बच्चा है जो बीमार है, उसकी माँ गाजी अब्बास से मुतसिल रहा है। कहा दरवाज़ा खोलो, कहा मैं अंदर गया, मैंने कहा बीवी अब्बास ने जवान दे दिया, बीमार हैं, बीमार होंगे, बीमार हैं, शिफा दीजिए, बे औलाद हैं, तो खुदा की बारगाह से औलाद दिला दीजिए। हाँ मांगेंगे एक दुआ, बाबुल हवाइज है ना, हुसैन तक पहुंचने का दरवाजा है, तो मांगिए दिल से दुआ, गाजी अब्बास हमसे बर्दाश्त नहीं होता, बैनुल हरमैन खाली हो, अरबईन में अरबईन की ज्यारत करवा दे। बाबुल हवाइज, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें ज्यारत चाहिए खाली, बड़ा कुछ दिया अब्बास ने। हाँ आजादारण मोहतरम, बस आपने गिरिया किया, बस इससे ज्यादा शायद पड़ा भी ना जाए। रोजे अशूरा आई, अब्बास का वो वक्त आ गया, अब्बास आएगा मौला इजाजत दे, जब की कहा नहीं, कहा अब्बास तुम अलमदार हो, तुम लश्कर के सरदार हो, शायद इमाम हजरत अब्बास ने मुड़ के देखा हो और ये कहा हो कि मौला लश्कर कहां जिसका मैं सरदार हूं, इजाजत नहीं, इजाजत। मगर वो बच्ची आई, इसीलिए अलम पे मशकीजा है ना, सकीना की याद दिलाता है। बच्ची ने कहा चचा भाई प्यासा है, बच्चे प्यासे हैं, उम्मीद से। कहा
बाबा से इजाजत ले लो, बस बाबा से इजाजत मिलेंगे उलमा अरबाब बयान करते रहेंगे, बाबा से इजाजत मांगी। हाले दिल है, इमाम हुसैन ने बच्ची से कहा होगा, बेटा अपने भाई के लिए भेज रही हो, मेरा भाई गया वापस नहीं आया। यही हुआ, गए पानी लेने, बस मैं मुख्तसर कर रहा हूँ, पानी लेने गए, अब्बास है ना, अब्बास की कहीं कोई ना आ सका, पानी में पहुंचे शरीफ, बस आपकी भी हिम्मत तवान, हम रो ही नहीं सकते, हमारे में ताकत ही कहाँ है, वो तो सैयद शद्दाद थे जो रोते रहे, वो सैयद साजिदीन रोते रहे, वो रो रहे, हमसे नहीं रोया जाता। पानी को हाथ में उठाया, पानी को हाथ में उठाया, 20 साल पुरानी नसीहत याद आ गई, वसीयत, 21 रमजान की रात जब अब्बास को इमाम अली ने बुलाया, अब्बास सबको इमाम हसन के हवाले किया था ना, अब्बास को हुसैन के हवाले नहीं, हुसैन को अब्बास को दिया था, क्या कहा था, कहा बेटा एक वक्त आएगा पानी पे पहुंच जाओगे, मगर याद रखना हुसैन प्यासा होगा। बस जैसे ही पानी को देखा, पानी को पानी पे मार दिया, निश्चीजा भरा वापस खैमों की तरफ। अब अब्बास की उम्मीद क्या है, ये निश्चीजा है, अब्बास खैमों की तरफ जा रहे हैं, दुश्मन ने कहा कि कोई ताकत अब्बास को रोक नहीं पाती, दायां बाजू शहीद, बायां बाजू शहीद, मगर फिर भी अब्बास उसी रफ्तार से खैमों की तरफ जा रहे हैं। मकातिल कहते हैं अब्बास अपनी सवारी से उठ उठ कर देखते थे खैमे के करीब दूर नहीं, अल्लाह पर अब्बास ये हम नहीं समझ सकते, ये अब्बास जानता है बावफा है, वफा निभाना चाहता है। दुश्मन ने देखा कौन सी ताकत है जो अब्बास को ले मिला रही, कहा ये मिस्कीदा तीर खेचा लगा मिस्कीजे पर, नहीं अब्बास की उम्मीदें बह गई, पानी बह गया, घोड़ा भी बावफा का रुख मोड़ दिया, तीर आया आंख में पैवस्त हुआ, बस बस मैं कुछ कहूंगा नहीं कि जब आंख में कुछ आए तो कैसे हटाए, इसी आलम में गुर्ज लगा, अब्बास जमीन पर आए,
وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. پروردگار تجھے غازی عباس کا واسطہ امام زمانہ کے شبوں میں تانچی عطا کر، ہمیں بھی غازی عباس جیسی عطاعت اپنے وقت کے امام کے لیے نصیب ہو، ہمیں بھی اپنی جان مال اولاد کو وقت کے امام پر قربان کرنے کی توفیق عطا کر. جہاں جہاں ماتم جلوس عزاداری ہو رہی ہے ان سب کی حفاظت فرما. علماء اکرام، مراجع اکرام، جو بھی شخص ان مجلسوں میں اپنی خدمت دے رہا ہے، پولیس والے، رینجر والے، سیکیورٹی والے، اسکاؤٹ والے، ساؤنڈ والے، لائٹیں، ویڈیو بنانے والے، ہر شخص جو بھی اپنا حصہ ڈال رہا ہے، پروردگار بار بار سے اپنی اجر کثیر عطا فرما. اسلام دشمنوں کو نیست و نابود فرما، مسلمانوں میں آپس میں اتحاد محبت کی فضا قائم کرنے کی توفیق عطا. اور یہ جو عناصر پاکستان میں فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں، ان کو نیست و نابود فرما، پاکستان کو عزت اور استحکام عطا فرما. پروردگار ہمیں کوئی ہم نہ دے سوائے قبر حسین. اللہم ارزقنا زیارت الحسین فی الدنیا وشفاء طوفی.